बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। आज सुबह हमने खबर देखी, सुप्रीम कोर्ट ने अज़-खुद नोटिस ले लिया है। ये जो अज़-खुद नोटिस अदालत उज़्मा की जानिब से लिया गया है, अरशद शरीफ के कत्ल के बाद ये कुछ 40 रोज़ से ज़ायद गुजर गए, फिर लिया गया है। बहुत ताख़ीर से ये अज़-खुद नोटिस लिया गया है, लेकिन देर आयत दुरुस्त आयत। अदालत उज़्मा ने इस नोटिस के लेने के बाद आज ही समाअत रखी। 12:30 बजे समाअत शुरू हुई, कल तक समाअत मुलतवी हुई है। आज की समाअत में अदालत ने उड़ाकर रख दिया है। यह अज़-खुद नोटिस क्यों लिया गया है, इस हवाले से ज़राए ने एक खबर दी है। यह खबर ज़ाहिर है कि अदालत उज़्मा में किसी ऑफिशियल से कंफर्म नहीं हो सकी, लेकिन सोर्सेज ने खबर दी है। ये बहुत ज़्यादा दिलचस्प है। इस पर आपको क्रेडिट देना होगा इमरान रियाज खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को भी। पहला क्रेडिट इमरान रियाज खान का है। इस वीडियो में इसकी बात करेंगे। इसके अलावा इस वीडियो में जो सेंटोरस मॉल इस्लामाबाद का वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर तनवीर इलियास का सील हुआ है, ये सेंटोरस मॉल सील होना क्या है, कल मैंने आप डिजिटल पे बात करते हुए एक खबर दी थी। वो खबर कल रात में मैंने दी, आज बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई है। कल रात में दी गई मेरी खबर, इस बारे में भी बात करेंगे। और नजम सेठी साहब को इमरान खान साहब ने नो कर दिया। एक दरखास्त आई, नो क्यों किया गया है, ये भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात, ये जो अरशद शरीफ शहीद के आज खुद नोटिस का मामला, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो मैंने यहाँ जॉट डाउन कर ली हैं, मैं आपके सामने ये रख देता हूँ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने अरशद शरीफ के बेईमाना कत्ल पर आज खुद नोटिस की समाअत के दौरान पहला हुक्म जो इस हुकूमत को दिया है मरकज़ में, वो यह है कि आज रात तक मोहलत है, कत्ल का मुकदमा दर्ज किया जाए। और 5 रुकनी बेंच बनाया गया अदालत की जानिब से। राजा मोहसिन एजाज ने फौरी तौर पर हमारे साथ उसकी जो लिस्ट है वो शेयर की। जस्टिस एजाजुल हसन साहब, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब, जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब इस बेंच का हिस्सा हैं। चीफ जस्टिस की सरबराही में बना। और जो अदालत में पेश हुए वो सेक्रेटरी खारिजा असद मजीद साहब। उनसे चीफ जस्टिस ने कहा कि आप तो फौरी तौर पर बहुत मशहूर हो चुके हैं। DGFI मोहसिन भट्ट साहब पेश हुए। सेक्रेटरी इत्तलात, इसमें उनकी पेशी हुई। PFUJ के सदर अफजल भट्ट पेश हुए। DG इंटेलिजेंस ब्यूरो इसमें पेश हुए। सेक्रेटरी दाखिला इसमें पेश हुए। और PFUJ के सदर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं। और ये बताया गया एडिशनल अटॉर्नी जनरल की जानिब से कि जब रिपोर्ट आई तो वजीर दाखिला फैसलाबाद में थे। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट की बात हो रही है। राना सनाउल्लाह रिपोर्ट देख लेंगे, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट दी जाएगी। तो चीफ जस्टिस ने कहा राना सनाउल्लाह के देखने के बाद क्या देंगे आप, रिपोर्ट आ गई है, रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को जमा कराएं। क्या राना सनाउल्लाह रिपोर्ट को तब्दील करेंगे जो उनके देखने के बाद रिपोर्ट जमा करवाई जाएगी, या राना सनाउल्लाह फैसला करेंगे मुझे पसंद आ गई है तो दे देते, मुझे पसंद नहीं आई तो नहीं देते। इस हुकूमत ने क्या किया, राना सनाउल्लाह ने, वजीर दाखिला ने, शहबाज शरीफ की हुकूमत ने क्या किया, इन्होंने फौरी तौर पर पहले मान लिया कि मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस था। जो रिपोर्ट जमा कराई गई है फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जानिब से, उसने इस बात को उड़ाकर रख दिया। फिर इन्होंने कहा कि अरशद शरीफ, नाउ मैं हैरान हूं, मतलब किस तरह की बातें की गई। सोने की स्मगलिंग का मामला, राना सनाउल्लाह ने एक शख्स के शहीद हो जाने के बाद इस तरह की बातें की। फिर इसके ताने बाने जोड़ दिए। सलमान इकबाल से, इमरान खान से कहा तहकीकात होंगी। फिर वकार और वहां खुर्रम, उन पर बात ले गए। चीफ जस्टिस ने कहा अभी बुला लेते हैं राना सनाउल्लाह को, तहकीकात करना हुकूमत का काम है, अदालत का नहीं। कीनिया में हुकूमत पाकिस्तान को रसाई हासिल है। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि तहकीकाती रिपोर्ट तक रसाई सबका हक है। सहाफ़ी कत्ल हो गया, सामने आए किसने मारा है। और फिर चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को मुखातिब किया और उनसे कहा कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को वापस आए, काफ़ी अरसा हो गया है। अरशद शरीफ की वालिदा के खत पर इंसानी हुकूक सेल काम कर रहा है। हुकूमती कमीशन की हतमी रिपोर्ट ताहाल सुप्रीम कोर्ट को क्यों नहीं मिली, ये क्या हो रहा है, रिपोर्ट क्यों नहीं दे रहे आप लोग। फिर अदालत उज़्मा ने अरशद शरीफ कत्ल केस की रिपोर्ट को आज सुप्रीम कोर्ट में जमा कराने की हिदायत की कि आज ही जमा कराएं। ये कहा गया कल जमा करा देंगे, उन्होंने कहा नहीं, आज जमा करवाइए। ये चीफ जस्टिस ने कहा, ये दूसरा इसमें हुक्म था और ये चीफ एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा था। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि अरशद शरीफ की जो मेडिकल रिपोर्ट है ये गैर तसल्ली बख्श है। ये अदालत की जानिब से 2 अहम तरीन अहकामात के बाद तीसरा इसमें रिमार्क था। 5 रुकनी बेंच हालात की संगीनी की वजह से तश्कील दिया है। फिर उसके बाद जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि क्या यह दुरुस्त है कि कत्ल का मुकदमा ना तो कीनिया में दर्ज हुआ ना पाकिस्तान में दर्ज हुआ।
چیف جسٹس نے کہا کہ ہماری معلومات کے مطابق کوئی بھی مقدمہ درج نہیں ہوا ہے. سیکرٹری خارجہ نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا ہمیں علم نہیں ہے. ارشد شریف قتل ہوا ہے، وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کا ہمیں علم نہیں ہے، کینیا سے معلومات لے کر آگاہ کریں گے تو کینیا کا بھی نہیں پتا، نہ پاکستان کا پتا ہے نہ کینیا کا پتا ہے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کا جائزہ لے کر مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ ہوگا. جسٹس مظاہر نقوی صاحب نے پوچھا کہ کیا مقدمہ درج کرنے کا یہ قانونی طریقہ کار ہے؟ قتل کا مقدمہ ہے، درج ہوگا، اور مقدمہ درج کیے بغیر تحقیقات کیسے ہو سکتی ہیں؟ کس کس پر اس پر انگلی نہیں اٹھائی گئی؟ یہ آپ کو مجھے اندازہ ہے، بعض چیزیں ہم اس معاملے میں بتا بھی نہیں سکتے کہ کس کس پر انگلی اس معاملے میں نہیں اٹھائی گئی. کل تک اس کی سماعت ملتوی ہو گئی ہے، ہمارے سامنے چیزیں آئیں گی انشاءاللہ، بہتر سے بہتر ہوں گی. یہ کیوں ہوا ہے؟ عمران خان صاحب نے خط لکھا چیف جسٹس صاحب کو، اور وہ خط عمران خان نے عمران ریاض خان کے کہنے پر ان کے سامنے بیٹھ کر لکھا. اس سے پہلے ریاض خان نے جو مہم چلائی، سپریم کورٹ میں اتنی بڑی تعداد میں خطوط پہنچے آپ لوگوں کے، آپ کا شکریہ، پاکستان کا شکریہ، پاکستان بھر سے، بیرون ملک سے، کہ عدالت عظمیٰ کے سٹاف نے یہ بتایا، جج صاحبان تک پہنچا کہ جو عدالت کی موسٹ امپورٹنٹ ڈاک آتی ہے، ہم اس ڈاک کی سارٹنگ نہیں کر پاتے کیونکہ ہزاروں کی تعداد میں روزانہ خط آ رہے ہیں، اب تک لاکھوں خط آ چکے ہیں، اور یہ جو خط ہیں یہ ان کو دیکھ کر پھر باقی چیزیں کیسے مینج کریں، ہم یہ کر نہیں پا رہے. تو اس کا نوٹس لیا گیا ہے. لوگوں کو زنجیر عدل خود ہلانی پڑی ہے اس معاملے میں. اتنے خط لکھے گئے کہ پھر وہاں ان کے اپنے کام رک گئے کہ ان کاموں کے درمیان میں، ان خطوط کے درمیان میں ہم اپنے خط کیسے نکالیں. یہ ہوا ہے. اب یہ سلسلہ ڈیفینیٹلی جب عدالت نے حکم لے لیا ہے، کارروائی شروع ہو گئی ہے، روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی، تو یہ سلسلہ رکے گا. عدالت عظمیٰ نے یہ کام کیا ہے، اچھی بات ہے. دیر آید درست آید. یہ جو سینٹورس مال والا معاملہ ہے، رات گئے، اس میں کارروائی کی گئی ہے. سی ڈی اے کی گاڑیاں پہنچی، پولیس پہنچی، انتظامیہ پہنچی، اور انہوں نے پہنچ کر سینٹورس کو قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی پر سیل کر دیا ہے. یہ جو گزشتہ روز ہوا تھا تنویر الیاس اور شہباز شریف کے درمیان، یہ بھی ابتدا نہیں تھی، یاد رکھیے گا، یہ ابتدا نہیں تھی. ابتدا ہوئی تھی سینٹورس میں آگ لگ گئی تھی. اس سے پہلے یہ تنویر الیاس کو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم میں نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے تھے، موقع ڈھونڈ رہے تھے. سینٹورس میں آگ لگی، ایک حادثہ تھا. آگ لگنے کے بعد شہباز حکومت نے فوری طور پر یہ کارروائی کی کہ کم از کم اس ٹاور کو مخدوش قرار دے دیا جائے، سینٹورس کے اس ٹاور کو مخدوش قرار دے دیا جائے اور گرانے کے احکامات آ جائیں، اس کے ناٹ فٹ فار لیونگ اس کو قرار دے دیا جائے. اور پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ تنویر الیاس نے اس کا ایک بہت ہائی سٹینڈرڈ جائزہ کروایا ایکسپرٹس کے ذریعے، اور اس جائزے میں اسے فٹ فار لیونگ قرار دیا گیا کہ اس کو نقصان اس طرح کا نہیں پہنچائے، کیونکہ سینٹورس کا اپنا ایک فائر فائٹنگ سسٹم تھا. اسلام آباد کی انتظامیہ نے بھی فوری کارروائی کی، یہاں جہاں ڈیو کریڈٹ ہے وہاں ملنا چاہیے. تو پھر یہ آگ بجھ گئی، لیکن وہ آگ جو لگ گئی تھی کہ ہم یہ بند کروانا چاہ رہے تھے، گرانا چاہ رہے تھے تنویر الیاس کو، پی ٹی آئی کو، اور تنویر الیاس کو یہ لوگ اب عمران خان کا ایک اور اے ٹی ایم قرار دیتے ہیں، نقصان پہنچانا چاہتے تھے، یہ نہیں ہو سکا. تو یہ وہ جلن تھی. تنویر الیاس گزشتہ روز کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے جسے ہمارے بعض صحافی بدتمیزی قرار دے رہے، وہ بات نہیں ہوئی. شہباز شریف صاحب نے اس موقع پر، ویسے اگر تنویر الیاس کو تقریر کے دوران بات نہیں کرنا چاہیے تھی تو معاملہ یہ ہے کہ وہ اس سے پہلے بات کرنا چاہ رہے تھے. شہباز شریف صاحب وہ بات سن نہیں رہے تھے، ملاقات کا وقت بھی نہیں دے رہے تھے، تو پھر تنویر الیاس کو یہ کرنا پڑا. اس کے بعد ان کو رستے میں روکا گیا. ایک وزیر اعظم کو آپ منگلا میں وہاں پہ رستے میں روک رہے ہیں. پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ شہباز شریف صاحب نے یہ والا کام کروا دیا، اب ان کا مال سیل کروا دیا ہے. کیسے چلے گا؟ آپ عدالت جائیں گے، اڑ جائے گا، اس طرح کے کام کر رہے ہیں. اب ہمارے بعض دوستوں نے سوال اٹھایا کہ پنجاب میں شریفوں کی شوگر ملز ہیں، شوگر کا کرشنگ سیزن ہے، حکومت پنجاب کام دکھا دے، اس وقت حکومت پنجاب کام دکھائے اور بند کر دے ان کی ملیں. لیکن چونکہ ایسے اقدامات عدالت کے سامنے ٹکتے نہیں ہیں، تو پھر ایسے کام کر کے بے عزتی کروانے کا فائدہ کیا ہے؟ لیکن یہ شہباز شریف صاحب کو، نواز شریف صاحب کو سمجھ میں نہیں آتا. ان دونوں بھائیوں کے بارے میں کوئی بھی صحافی، آپ کو سینئر کوئی بھی صحافی بتا دے گا کہ یہ انتہائی منتقم مزاج ہیں، انتہائی منتقم مزاج. یہ چودھری شجاعت حسین صاحب جو آج کل ان کا ساتھ دے رہے ہیں، انہوں نے بھی اپنی کتاب میں لکھا تھا، میں بار بار آپ کو حوالہ دے چکا ہوں، اور متعدد مثالیں موجود ہیں ان کے منتقم مزاج ہونے کی. تو یہ ان لوگوں کا کارنامہ ہے، یہ ان لوگوں نے کیا ہے، اور یہ ٹکے گا نہیں. یہ عدالت جا کر انشاءاللہ یہ بہت جلد اڑ جائے گا. اسلام آباد کے تاجروں نے، ویسے بھی جو پرو پی ایم ایل این تاجر ہیں، جیسے اجمل بلوچ صاحب ہیں،
ایسے تاجروں نے بھی حکومت کو کہہ دیا ہے کہ فوری کھولیں وگرنہ ہم آپ کی ناک سے لکیریں نکلوائیں گے، یہ بتا دیا گیا ہے۔ اب میں یہاں آپ کو بتاؤں کہ سیٹھی صاحب نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی درخواست کی، نجم سیٹھی صاحب نے، وہ امپریشن یہ دیا کہ جس طرح صحافی مل رہے ہیں وہ بھی ملنا چاہتے ہیں، عمران خان صاحب سے بات کریں گے، خبر وغیرہ، انٹرویو، کچھ گفتگو پھر اپنے پروگرام میں بتائیں گے، وہ یہ کرنا چاہ رہے تھے، لیکن عمران خان صاحب نے ملاقات سے انکار کر دیا۔ عمران خان نے منع کر دیا۔ ایک سیٹھی صاحب کا جس طرح کا گزشتہ کچھ عرصے میں رویہ رہا ہے، اس رویے کی وجہ سے سیٹھی صاحب انتہائی زہریلا پروپیگنڈا عمران خان کے خلاف کرتے رہے ہیں، اور پھر وہ کشتی میں بیٹھ کے میاں نواز شریف کے ساتھ متعدد ملاقاتیں اور ان کے ذریعے ان کی پیغام رسانی طاقتور حلقوں تک کرتے رہے ہیں۔ تو یہ کام انہوں نے کیا، عمران خان صاحب نے اس لیے منع کر دیا۔ اور کچھ عرصہ پہلے عمران خان نے ایک اور سینئر صحافی سے بنی گالہ میں ملاقات کی تھی۔ اس ملاقات کے حوالے سے خبر یہ بھی آئی کہ اس سینئر صحافی نے انٹرویو بھی کیا ہے، وہ انٹرویو نہیں ہوا تھا، ملاقات ہوئی تھی، لیکن اس ملاقات کے بعد اس سینئر صحافی نے عمران خان کے خلاف بہت ہی زہریلا پروپیگنڈا کیا۔ اب یہ پھر اسی طرح سے ہونا تھا، عمران خان صاحب نے انکار کر دیا ہے۔ سیٹھی صاحب نے ایک سے زیادہ کوششیں کی تھی، لیکن عمران خان صاحب نے ان کوششوں کو سیٹھی صاحب کی کہہ دیا ہے نو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔